कितनी ऐश से रहते होंगे, कितना इतराते होंगे, जाने कैसे लोग वो होंगे जो उसको भाते होंगे। शाम हुए खुशबाश यहाँ के मेरे पास आ जाते हैं, मेरे बुझने का नजारा करने आ जाते होंगे। वो जो ना आने वाला है ना, उससे मुझको मतलब था, आने वालों से क्या मतलब, आते हैं आते होंगे। उसकी याद की बाद सबा में और तो क्या होता होगा, यूं ही मेरे बाल हैं बिखरे और बिखर जाते होंगे। यारों कुछ तो जिक्र करो उसकी कयामत बाहों का, वो जो सिमटते होंगे उनमें वो तो मर जाते होंगे। मेरा सांस उखड़ते ही सब बैन करेंगे रोएंगे, यानी मेरे बाद भी यानी सांस लिए जाते होंगे। उम्र गुजरेगी इम्तिहान में क्या, दाग ही देंगे मुझे दान में क्या। मेरी हर बात बेअसर ही रही, नुक्स है कुछ मेरे बयान में क्या। मुझको तो कोई टोकता भी नहीं, यही होता है खानदान में क्या। अपनी महरूमियाँ छुपाते हैं हम गरीबों की आन बान में क्या। खुद को जाना जुदा जमाने से, आ गया था मेरे गुमान में क्या। शाम ही से दुकानें दीद हैं बंद, नहीं नुकसान तक दुकान में क्या। ऐ मेरे सुबह शाम दिल की शफक, तू नहाती है अब भी बान में क्या। बोलते क्यों नहीं मेरे हक में, आबले पड़ गए जबान में क्या। खामोशी कह रही है कान में क्या, आ रहा है मेरे गुमान में क्या। दिल की आते हैं जिसको ध्यान बहुत, खुद भी आता है अपने ध्यान में क्या। वो मिले तो ये पूछना है मुझे, अब भी हूँ मैं तेरे आमान में क्या। यूं जो तकता है आसमान को तू, कोई रहता है आसमान में क्या। है नसीम बहार गर्द आलूद, खाक उड़ती है उस मकान में क्या। ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता, एक ही शख्स था जहान में क्या। तुम हकीकत नहीं हो हसरत हो, जो मिले ख्वाब में वो दौलत हो। मैं तुम्हारे ही दम से जिंदा हूँ, मर ही जाऊं जो तुमसे फुर्सत हो। तुम हो खुशबू के ख्वाब की खुशबू, और उतनी ही बेमुरव्वत हो। तुम हो पहलू में पर करार नहीं, यानी ऐसा है कि जैसे फुरकत हो। तुम हो अंगड़ाई रंगो निकहत की, मेरे अंगड़ाई से शिकायत हो। किस तरह छोड़ दूं तुम्हें जाना, तुम मेरी जिंदगी की आदत हो। किस लिए देखती हो आईना, तुम तो खुद से भी खूबसूरत हो। दास्तां खत्म होने वाली है, तुम मेरी आखिरी मोहब्बत हो। बेकरारी सी बेकरारी है, वस्ल है और फिराक तारी है। जो गुजारी न जा सकी हमसे, हमने वो जिंदगी गुजारी है। निघरे क्या हुए कि लोगों पर, अपना साया भी अब तो भारी है। बिन तुम्हारे कभी नहीं आई, क्या मेरी नींद भी तुम्हारी है। आप में कैसे आऊं मैं तुझ बिन, सांस जो चल रही है आ रही है। उससे कहियो कि दिल की गलियों में रात दिन तेरी इंतजारी है। हिज्र हो या विसाल हो कुछ हो, हम हैं और उसकी यादगारी है। एक महक समत दिल से आती थी, मैं ये समझा तेरी सवारी है। हादसों का हिसाब है अपना, वरना हर आन सबकी बारी है। खुश रहे तू कि जिंदगी अपनी, उम्र भर की उम्मीदवारी है। बेदिली क्या यूं ही दिन गुजर जाएंगे, सिर्फ जिंदा रहे हम तो मर जाएंगे। रक्स है रंग पर रंग हम रक्स है, सब बिछड़ जाएंगे सब बिखर जाएंगे। ये खराबातियाँ खिरत बाख्ता, सुबह होते ही सब काम पड़ जाएंगे। कितनी दिलकश हो तुम कितना दिल जो हूँ मैं, क्या सितम है कि हम लोग मर जाएंगे। है गनीमत की असरार हस्ती से हम, बेखबर आए हैं बेखबर जाएंगे। ठीक है खुद को हम बदलते हैं, शुक्रिया मशवरत का चलते हैं। हो रहा हूँ मैं किस तरह बर्बाद, देखने वाले हाथ मलते हैं। है वो जान अब हर एक महफिल की, हम भी अब घर से कम निकलते हैं।
کیا تکلف کریں یہ کہنے میں، جو بھی خوش ہے ہم اس سے جلتے ہیں، ہے اسے دور کا سفر درپیش، ہم سنبھالے نہیں سنبھلتے ہیں۔ تم بنو رنگ تم بنو خوشبو، ہم تو اپنے سخن میں ڈھلتے ہیں۔ میں اسی طرح تو بہلتا ہوں اور سب جس طرح بہلتے ہیں، ہے عجب فیصلے کا صحرا بھی، چل نہ پڑیے تو پاؤں جلتے ہیں۔ ایک ہنر ہے جو کر گیا ہوں میں، سب کے دل سے اتر گیا ہوں میں، کیسے اپنی ہنسی کو ضبط کروں، سن رہا ہوں کہ گھر گیا ہوں میں، کیا بتاؤں کہ مر نہیں پاتا، جیتے جی جب سے مر گیا ہوں میں۔ اب ہے بس اپنا سامنا درپیش، ہر کسی سے گزر گیا ہوں میں، وہی ناز و ادا وہی غمزے، سر بسر آپ پر گیا ہوں میں۔ عجب الزام ہوں زمانے کا کہ یہاں سب کے سر گیا ہوں میں، کبھی خود تک پہنچ نہیں پایا جبکہ وہاں عمر بھر گیا ہوں میں۔ تم سے جانا ملا ہوں جس دن سے، بے طرح خود سے ڈر گیا ہوں میں، کوئے جانا میں سوگ بڑھپا ہے کہ اچانک سدھر گیا ہوں میں۔ نہ ہوا نصیب قرار جاں، ہوس قرار بھی اب نہیں، تیرا انتظار بہت کیا، تیرا انتظار بھی اب نہیں۔ تجھے کیا خبر ماہ و سال نے ہمیں کیسے کیسے زخم دیے، تیری یادگار تھی ایک خلش، تیری یادگار بھی اب نہیں۔ نہ گلے رہے نہ گما رہے، نہ گزارشیں ہیں نہ گفتگو، وہ نشاط وعدہ وصل کیا، ہمیں اعتبار بھی اب نہیں۔ گاہے گاہے بس اب یہی ہو کیا، تم سے مل کر بہت خوشی ہو کیا، مل رہی ہو بڑے تپاک کے ساتھ، مجھ کو یکسر بھلا چکی ہو کیا، یاد ہے اب بھی اپنے خواب تمہیں، مجھ سے مل کر اداس بھی ہو کیا، بس مجھے یوں ہی ایک خیال آیا، سوچتی ہو تو سوچتی ہو کیا، اب میری کوئی زندگی ہی نہیں، اب بھی تم میری زندگی ہو کیا، کیا کہا عشق جاویدانی ہے، آخری بار مل رہی ہو کیا، ہاں فضا یہاں کی سوئی سوئی سی ہے، تو بہت تیز روشنی ہو کیا، میرے سب طنز بے اثر ہی رہے، تم بہت دور جا چکی ہو کیا، دل میں اب سوز انتظار نہیں، شمع امید بجھ گئی ہے کیا، اس سمندر پہ تشنہ کام ہوں میں، باندھ تم اب بھی بہہ رہی ہو کیا۔ یہ غم کیا دل کی عادت ہے، نہیں تو کسی سے کوئی شکایت ہے، نہیں تو کسی کے بن کسی کی یاد کے بن جیے جانے کی ہمت ہے، نہیں تو ہے وہ ایک خواب بے تعبیر، اس کو بھلا دینے کی نیت ہے، نہیں تو کسی صورت بھی دل لگتا نہیں، ہاں تو کچھ دن سے یہ حالت ہے، نہیں تو تیرے اس حال پر سب کو حیرت، تجھے بھی اس پہ حیرت ہے، نہیں تو ہم آہنگی نہیں دنیا سے تیری، تجھے اس پر ندامت ہے، نہیں تو ہوا جو کچھ یہی مقسوم تھا کیا، یہی ساری حکایت ہے، نہیں تو اذیت ناک امیدوں سے تجھ کو اما پانے کی حسرت ہے، نہیں تو رہتا ہے خیال و خواب میں گم، تو اس کی وجہ فرصت ہے، نہیں تو سبب جو اس جدائی کا بنا ہے وہ مجھ سے خوبصورت ہے، نہیں تو نیا ایک رشتہ پیدا کیوں کرے ہم، بچھڑنا ہے تو جھگڑا کیوں کرے ہم، خاموشی سے ادا ہوں رسم دوری، کوئی ہنگامہ برپا کیوں کرے ہم، یہ کافی ہے کہ ہم دشمن نہیں ہیں، وفاداری کا دعویٰ کیوں کرے ہم، وفا اخلاص قربانی محبت، اب ان لفظوں کا پیچھا کیوں کرے ہم، سنا دے عصمت مریم کا قصہ، پر اب اس باب کو وا کیوں کرے ہم، زلیخائے عزیزہ بات یہ ہے، بھلا گھاٹے کا سودا کیوں کرے ہم، ہماری ہی تمنا کیوں کرو تم، تمہاری ہی تمنا کیوں کرے ہم، کیا تھا عہد جب لمحوں میں ہم نے،
تو ساری عمر ایفا کیوں کریں ہم؟ اٹھا کر کیوں نہ پھینکے ساری چیزیں، فقط کمروں میں ٹہلا کیوں کریں ہم؟ جو ایک نسل فرومایہ کو پہنچے، وہ سرمایہ اکٹھا کیوں کریں ہم؟ نہیں دنیا کو جب پرواہ ہماری، تو پھر دنیا کی پرواہ کیوں کریں ہم؟ نہ رہنا ہے سرے بازار تو کیا، بھلا اندھوں سے پردہ کیوں کریں ہم؟ ہے باشندے اسی بستی کے ہم بھی، سو خود پر بھی بھروسہ کیوں کریں ہم؟ چبا لیں کیوں نہ خود ہی اپنا ڈھانچہ، تمہیں راتب مہیا کیوں کریں ہم؟ پڑی رہنے دو انسانوں کی لاشیں، زمیں کا بوجھ ہلکا کیوں کریں ہم؟ یہ بستی ہے مسلمانوں کی بستی، یہاں کار مسیحا کیوں کریں ہم؟